नाजरीन, मैं हूँ कुर्बान बलूच। नाजरीन, सावन का सीज़न शुरू होने वाला है और मानसून की बारिशें मुतवक्के हैं अगले हफ्ते से। और मेट्रोलॉजी डिपार्टमेंट की तरफ से ये कहा जा रहा है कि इस साल जो बारिशें होंगी वो नॉर्मल होंगी। तकरीबन ये कहा जा रहा है कि तकरीबन 10 से 15% बारिशें जो मामूल से ज़्यादा होंगी। लेकिन बदकिस्मती से उसके बावजूद मुल्क के जो टेल एरियाज़ हैं, ख़ास करके सिंध के टेल एरियाज़ हैं, वहाँ पानी की शदीद कमी है, ज़रई पानी की शदीद कमी है, लोग एहतजाज कर रहे हैं। और ये आप देख सकते हैं, मैंने इससे पहले भी एक प्रोग्राम किया, आज फिर मैं ये आपको दिखाने जा रहा हूँ कि ये सिंध का एक टेल तहसील है जोही। वहाँ आज सैकड़ों लोगों ने पानी की कमी के ख़िलाफ़ मुजाहरा किया है। और इसी तरह बदीन ठट्टा के टेल एरियाज़ में पानी की कमी है, वहाँ एक्यूट शार्टेज है। खैरपुर नाथन शाह का जो एरिया है वहाँ भी पानी की कमी है। ये जो लोग हैं एरिया के, जो जानने वाले दोस्त हैं, उनकी तरफ से ये जानकारी दी गई है कि वहाँ भी पानी की कमी है। हालांकि पानी जो हमारे डैम्स में इस वक्त 7 मिलियन एकड़ फीट से ज़्यादा पानी मौजूद है और अगले हफ्ते से मानसून का सीज़न शुरू होने वाला है। इसके तफसीलात आपको यकीनी मैं बताने जा रहा हूँ और ये पेश भी करूँगा। उसके साथ साथ कुछ जो हमारे पास जो एक ख़त्तो किताबत है इरसा और सूबों के दरमियान और विदिन सूबों के दरमियान जो ख़त्तो किताबत है, या फिर फ्लड कमीशन में जो इजलास इस हवाले से हुए उनके हवाले से जो तफसीलात हैं वो भी मैं आपको साथ शेयर करूँगा, इसी प्रोग्राम में आपको दिखाऊँगा। इससे पहले जिन दोस्तों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, इसको सब्सक्राइब करें, शेयर करें और अपनी राय से हमें ज़रूर आगाह करें। तो मैं बात कर रहा था कि एक तरफ ये हमारी बदकिस्मती है इस मुल्क की में कि मिसमैनेजमेंट इतनी बढ़ गई है कि चीज़ें वाफर मिकदार में मौजूद हों फिर भी लोगों को दस्तयाब नहीं। वो चीनी हो, वो बिजली हो, वो गंदम हो, आटा हो, फ्यूल हो, इसकी मिसालें आप देख चुके हैं। अब पानी की सूरत हाल भी यही है। मेरा पानी फोकस इसलिए है कि मैं बदकिस्मती से उसी इलाके से ताल्लुक़ रखता हूँ, सिंध के टेल एरिया से, जहाँ पानी नायाब है। लोग बूंद बूंद को तरस रहे हैं। और मैंने आपको ये बता दिया कि अभी इस वक्त भी हमारे डैम्स में 7.25 मिलियन एकड़ फीट पानी ज़ख़ीरा मौजूद है। उसके साथ साथ जो मानसून का सीज़न है वो प्रेडिक्शन ये है कि अगले हफ्ते से बारिशें शुरू होंगी। और इस हवाले से 25 जून को फिर फ्लड कमीशन में एक मीटिंग हुई है, उसमें सारे जो स्टेक होल्डर्स ने शिरकत की है। उसमें इस चीज़ हवाले से डिस्कस किया गया है कि अगर फ्लड की सूरत हाल बनती है तो मंगला डैम से पानी की रिलीज़ या स्पिलवे खोलने के हवाले से जो इक़दाम हैं उस तरह उसको कैसे मैनेज किया जाए। और उसके साथ साथ जो सूबों की जो कि सूरत हाल है पानी के हवाले से उसको भी डिस्कस कर दिया गया है। अब रिसेंटली सूरत हाल ये है कि सिंध हुकूमत की तरफ से ये अभी भी शिकायत है कि वहाँ उसको पानी कम मिल रहा है। लेकिन हमारे पास, मैं ये आपको ये लेटर दिखा सकता हूँ, इरसा की तरफ से सिंध को जारी कर दिया गया है। उसमें ये कहा गया है कि सिंध को 1,75,000 क्यूसिक पानी फराहम किया जा रहा है, जो उसके शेयर से 13% ज़्यादा है। 1 अप्रैल से लेके 30 जून तक सिंध ने जो शार्टेज शेयर की है वो सिर्फ 4% शेयर की है। हालांकि इस सीज़न में जो शार्टेज है वो 10% है। अब इस हवाले से सिंध हुकूमत ने इरसा को एक ख़त लिखा है, उसका जवाब है, मैंने वो ख़त मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, वो आप उसको ख़त को देख सकते हैं। उसमें इरसा का ये कहना है कि भाई आपको पानी 1,75,000 क्यूसिक दिया जा रहा है और ये आपके शेयर से 13% ज़्यादा है। उसके बावजूद अगर ये कमी है तो ये बदकिस्मती है। सिंध इरसा ने इस हवाले से सिंध पे इल्ज़ाम लगाया है कि वहाँ जो उसके एरिया है, इंडस बेसन की जो टेरिटरी है, वहाँ जो शार्टेज है उसकी सूरत हाल ख़तरनाक है। वहाँ तकरीबन 37,000 क्यूसिक पानी शॉर्टफॉल है, या चोरी होता है या गुम हो जाता है या ज़ाया हो जाता है, जिसकी कोई डेटा नहीं है। और ये सिंध अपना
اس وجہ سے کافی عرصے سے سندھ اس بنیاد پہ کوٹری ڈاؤن اسٹریم پانی ریکوائرمنٹ کے حوالے سے اپنا کیس اسی بنیاد پہ خراب کر رہا ہے کہ وہاں اس کی ٹیریٹری میں پانی لاسز زیادہ ہیں اور وہ پانی گم ہو جاتا ہے، چوری ہو جاتا ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ سندھ حکومت نے بلوچستان کے حوالے سے بھی اس کو پانی شیئر نہ دے کے اپنے جو ایک تاریخی ایک ان کا جو دوست تھا یا اسٹیک ہولڈر تھا یا نزدیکی ہم خیال ایک اسٹیک ہولڈر تھا، وہ بھی اسی حوالے سے گنوایا ہے کہ بلوچستان کو حصے کا شیئر کا پانی نہیں مل رہا۔ تو ارسا نے اس حوالے سے جو خط لکھا ہے وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہا ہوں۔ اس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ بھائی جو سندھ کی حدود میں پانی کی جو لاسز ہیں وہ انتہائی شدید ہیں، اور اس حوالے سے ایک انویسٹیگیشن ہونی چاہیے کہ یہ پانی کہاں جا رہا ہے، کیوں لاسز ہو رہا ہے۔ اور اس کے حوالے سے ارسا کا یہ کہنا ہے کہ اس نے سندھ حکومت کو 2 ریفرنس بھی بھیجے ہیں۔ 2 ریفرنس مینس ان کو یہ مینشن کیا ہے کہ یہ چیزیں ہونی چاہیے۔ اس کے ساتھ ساتھ ارسا نے اپنے خط میں سندھ حکومت پہ یہ زور دیا ہے کہ بلوچستان کو حصے کا پورا پانی دیا جائے، اور اس کے ساتھ ساتھ اگر پانی توساک بیراج کے پاس پانی کے فلوز میں اگر ویریشن ہے، اس میں اگر کوئی فرق آ رہا ہے، تو اس حوالے سے ضروری ہے کہ وہاں توسا بیراج پہ وہ جو سندھ حکومت اپنا ڈسچارج آبزرویشن سیل مقرر کرے۔ لیکن سندھ کے ایریگیشن انتظامیہ پہ کوئی اس کے کان پہ جو نہیں رہتی۔ اگر ڈیمز میں اتنا پانی موجود ہو، دریاؤں میں پانی موجود ہو، فلڈ مونسون سیزن سر پہ ہو، اس کے باوجود اگر سندھ کے ٹیل ایریا سوکھ رہے ہوں، لوگ بوند بوند کو ترس رہے ہوں، اور زراعت تو دور کی بات ہے، جانوروں کو پینے کا پانی دستیاب نہ ہو اور لوگوں کو پینے کا پانی دستیاب نہ ہو، اس سے بدقسمتی کیا ہو سکتی ہے؟ میں نے اس سے پہلے ایک پروگرام کیا، اس میں نے اپنے حلقے کے جو ایم این اے ہیں اس کے بھی ویوز آپ کے ساتھ شیئر کیے ہیں، لیکن بدقسمتی کے ساتھ اس کے باوجود یہ مسائل وہاں حل نہیں ہو رہے۔ اب جب میں نے یہ جوہی تحصیل پہ پروگرام کیا تو اس کے ساتھ ساتھ پھر کچھ دوستوں نے بدین سے مجھ سے رابطہ کیا، وہاں صورتحال جو ٹیل ایریا کی ہے وہ انتہائی خراب ہے، میرپور خاص کی صورتحال ہے وہ خراب ہے، خیرپور ناتن شاہ کی صورتحال وہاں خراب ہے۔ اب اس سے کیا ہوتا ہے؟ ہوا یہ ہے کہ جب سندھ اپنا کوئی جینن کیس بھی فیڈرل لیول پہ اگر پیش کرتا ہے تو اس کو منہ کھانی پڑ رہی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کی جو ایریگیشن جو مینجمنٹ ہے وہ نااہل ہے، وہ انیفیشینٹ ہے، وہ اپنا کام صحیح طریقے سے نہیں کر پا رہا۔ تو اب یہ جب سندھ نے یہ خط لکھا ہے مزید پانی کے لیے ارسا کو، تو ارسا پنجاب کا جو ممبر ہے ارسا میں، اس نے شدید رد عمل کا اظہار کیا ہے۔ اس نے ایک ٹویٹ یا ایک میسیج ارسا چیئرمین کو بھیجا ہے، وہ بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں۔ اس میں انہوں نے سندھ حکومت پہ، سندھ ایریگیشن پہ یہ الزام لگایا ہے کہ سندھ حکومت جان بوجھ کے، سندھ ایریگیشن ڈپارٹمنٹ جان بوجھ کے بلوچستان کو اپنے حصے کا پانی فراہم نہیں کر رہا۔ سندھ کے ٹیریٹری میں تقریباً 37,000 سے زیادہ پانی لاسز ہے، کوٹری ڈاؤن اسٹریم پانی جا رہا ہے، اس کے باوجود سندھ کے ٹیل میں پانی نہ پہنچنا سندھ ایریگیشن ڈپارٹمنٹ کی نااہلی ہے۔ جب ایک صوبہ، ایک اسٹیک ہولڈر، اس کے پاس آپ کے حوالے سے یہ ایسے ریمارکس ہوں تو آپ اپنا کہیں بھی کیس جا کے کیا لڑ سکتے ہیں۔ ابھی پنجاب ارسا میں بلوچستان آپ کا ہسٹوریکل ایک اسٹیک ہولڈر تھا، ایک سپورٹر تھا، وہ آپ سے جدا ہو گیا، الگ ہو گیا۔ پنجاب آپ کے خلاف ہے، کے پی کے آپ خلاف ہے، اب سندھ میں آپ ارسا میں آپ اکیلے ہیں۔ تو اس کی وجہ صرف یہ ہے کہ سندھ ایریگیشن سسٹم جو مینجمنٹ ہے وہ اس کی نااہلی ہے۔ لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ سندھ کا سی ایم، سندھ ایریگیشن منسٹر کوئی بھی سننے کے لیے تیار نہیں ہے۔ لوگ چیخ رہے ہیں، لوگ پکار رہے ہیں، اس گرمی میں سینکڑوں لوگ مظاہرے کر رہے ہیں، لوگوں کے فصل سوکھ رہے ہیں، پینے کے لیے پانی نہیں۔ اس کے باوجود اگر کوئی نہ سنے تو یہ یقینی طور پہ ہماری یہ بدقسمتی ہے۔ ایک بدقسمتی فیڈرل لیول پہ ہے کہ یہاں کوئی چیزیں کنٹرول نہیں ہو رہی، دوسری بدقسمتی سندھ لیول پہ ہے کہ وہاں لوگوں کو جو جائز پانی
نہیں دستیاب نہیں ہے۔ تو یہ جو ڈیٹا تھی، صورتحال تھی، میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہے۔ تو ملاقات ہوگی اگلے پروگرام میں، تب تک اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔